نمبر تین، ایک انسان دنیا میں ناکام ہو، پریشان ہو، تکلیف اٹھائے، فیل ہو جائے، جو چاہتا تھا اس کو نہ ملا، مال و دولت کے اعتبار سے ہو، صحت کے اعتبار سے ہو، یا کسی بھی اعتبار سے ہو، ہمیشہ ایسے لوگ دنیا میں رہیں گے جو اس معاملے میں اس سے کم تر ہو. جب اس کی نگاہ ان کی طرف ہوتی ہے تو اپنی حالت غنیمت محسوس ہوتی ہے. تکلیف تب ہوتی ہے جب انسان اپنے سے بہتر لوگوں کو دیکھتا ہے، لیکن انسان کا دل شکر سے بھر جاتا ہے جب وہ دیکھتا ہے کہ میں آج جس حال میں ہوں اس سے بدتر حال میں دوسرے لوگ بھی ہیں. آج مجھے اگر ٹھنڈا پانی پینے کے لیے نہیں ملتا ہے گرمی میں، تو دنیا میں ایسے ملک بھی ہیں جہاں پر لوگ مٹی والا پانی پیتے ہیں، جن کے پینے کے لیے ان کے پاس پانی نہیں ہے، کئی کئی دنوں تک ان کو پانی نہیں ملتا ہے. افریقہ کے کئی علاقوں میں صاف پانی پینے کے لیے میسر نہیں ہے، گندا پانی وہی پی لیتے ہیں، نہانے کے لیے تو بہت دور، پینے کے لیے نہیں ہے. ایسے کئی لوگ ہیں، آج ہم سوچتے ہیں کہ مجھ کو جو میں کھانا چاہتا ہوں وہ کھانے نہیں مل رہا ہے، اس سے وہ غمگین ہے. روزانہ میں وہی روزانہ دال چاول روٹی کھا رہا ہوں، اور دنیا میں کتنے لوگ ہیں جو گوشت کھا رہے ہیں، اس سے آگے کھا رہے ہیں، اور جو جی میں آئے ہوٹلوں میں کھا رہے ہیں، اچھی سے اچھی غذائیں کھا رہے ہیں، وہ بیوی بچے پھل فروٹ سب کھا رہے ہیں. میں محدود کھانے ہیں، حساب کتاب مہینے کا طے ہے، اس سے باہر نہیں جا سکتے، غمگین ہیں. لیکن وہ ان لوگوں کو دیکھے جو سڑک میں فٹ پاتھ کے کنارے بیٹھے لوگوں کے پھینکے ہوئے برگرز کو، ان کی پھینکی ہوئی روٹیوں کو، ان کا پھینکا ہوا کوڑا میں کھانا، اس کو نکال کے اس کو صاف کر کے اس کو کھا رہے ہیں، جب اس کو دیکھتا ہے تو شکر محسوس ہوتا ہے. جب آدمی اپنے سے نیچے والوں کو دیکھتا ہے تو اپنی حالت بہتر جب دکھائی دیتی ہے تب اس کو شکر پیدا ہوتا ہے، شکایت نہیں. اپنے سے اوپر دیکھتا ہے شکایت پیدا ہوتی ہے، اپنے سے نیچے دیکھتا ہے شکر پیدا ہوتا ہے. شکایت سے غم پیدا ہوتا ہے، شکر سے خوشی پیدا ہوتی ہے. اگر وہ خوش رہنا چاہتا ہے شکر کی زندگی جیے، اگر وہ نہ خوش رہنا چاہتا ہے شکایت والی جیے. نقصان اس کو ہے، اللہ کا نقصان کچھ نہیں ہے. تو خوش رہنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ ایک انسان اپنے حال پر اگر اس کو غم محسوس ہو تو ایسے لوگوں کو بھی دیکھ لے جو اس سے برے حال میں ہیں، تاکہ اپنا حال غنیمت لگے اور اس پر شکر پیدا ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اذا نظر احدکم الى من فضل علیہ فی المال والخلق فلینظر الى من هو اسفل منه. تم میں سے جب کوئی شخص کسی ایسے کو دیکھے جسے مال اور جسم میں اس پر فوقیت دی گئی ہے، مالدار اس سے زیادہ ہے، خوبصورت صحت مند اس سے زیادہ ہے، فلینظر الى من هو اسفل منه، تو ذرا ان لوگوں کو بھی دیکھ لے جو اس معاملے میں اس سے نیچے ہیں. اس حدیث کو امام بخاری نے روایت کیا ہے. مسلم کے الفاظ کیا ہیں، فَهُوَ أَجْدَرُ أَلَّا تَزْدَرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ. یہ اس لیے ضروری ہے کہ کہیں اللہ نے جو تم کو نعمتیں دے رکھی ہیں ان میں تم اللہ رب العالمین کی ناشکری نہ کرو. معلوم ہوا کہ جب ہم اپنے سے اوپر کو دیکھتے ہیں تو شکایت پیدا ہوتی ہے، اللہ نے اس کو دیا مجھ کو نہیں دیا، مجھ کو نہیں دیا کا احساس پیدا ہوتا ہے جب ہم اپنے سے بہتر سے اپنے آپ کو کمپیئر کرتے ہیں. تکلیف اور راحت، خوشی اور غم کمپیریسن میں ہے، آپ کی مرضی. آپ ایسے سے اپنے کو کمپیئر کرو کہ آپ کو خوشی ہو، یا ایسے سے کمپیئر کرو جس سے آپ کو غم ہو، آپ کی مرضی ہے. تو آدمی ایسے لوگوں کو دیکھے جن کے پاس وہ نہیں ہے جو اس کے پاس ہے، تو اس کے دل میں شکر پیدا ہوگا.